नाज़रीन, इशराक की नमाज का मुकम्मल, सही और बहुत ही आसान तरीका आज मैं आपके सामने बयान करने वाला हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद मुस्लिम रज़ा हशमती, आप देख रहे हैं अस्करी चमन। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आप 3 बातों को जान लीजिए। नंबर 1 कि इशराक की नमाज को पढ़ने से हमें कौन से फ़ायदे हासिल होते हैं और हदीस पाक में इसकी क्या फजीलत है। नंबर 2, इशराक की नमाज का वक्त कब शुरू होता है, कब ख़त्म होता है। नंबर 3, इशराक की नमाज में कुल कितनी रकात है, उसकी नीयत कैसे करना है और इशराक की नमाज को पढ़ने का सही तरीका क्या है। ये सारी बातें एक एक करके मैं आपके सामने पेश करता हूँ, आप काफ़ी गौर से सुनिए। सबसे पहले मैं जो बयान करूँगा वो ये कि इशराक की नमाज को पढ़ने से कौन कौन से फ़ायदे आपको हासिल होते हैं। देखिए, मैं आपके सामने 2 हदीस पाक पेश करूँगा, इसको सुनिए और अपना ईमान ताज़ा करिए। नंबर 1, सुनन तिरमिज़ी जिल्द नंबर 2 की हदीस पाक नंबर 586 में है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स नमाज फ़ज्र जमात के साथ अदा करे और उसके बाद अल्लाह तबारक व ताला का ज़िक्र करता रहे यहाँ तक कि सूरज बुलंद हो जाए और फिर वो 2 रकात नमाज पढ़े तो उसे पूरे हज और उम्रा का सवाब मिलेगा। सुबहान अल्लाह। यानी देखिए, अगर आप फ़ज्र की नमाज़ पढ़ते हैं, अब चाहे आप वहाँ मस्जिद में बैठे रहें या अपने घर में चले जाएं, इसी तरह औरतें फ़ज्र की नमाज के बाद अपने घर में बैठे रहें और फिर जब सूरज बिल्कुल बुलंद हो जाए, बिल्कुल रोशन हो जाए, फिर आप 2 रकात चाश्त की नमाज़ पढ़ते हैं और आदत बना लेते हैं, इशराक की नमाज़ पढ़ने की आदत बना लेते हैं, तो आपको रोज़ाना 1 हज और 1 उम्रे का सवाब मिलेगा। तो आप रोज़ाना इशराक की नमाज़ ज़रूर पढ़ा करें। एक और हदीस पाक है, सुनन अबू दाऊद जिल्द नंबर 2 की हदीस पाक नंबर 1287 में फरमाते हैं कि जो शख्स फ़ज्र की नमाज से फारिग होने के बाद अपने मुसल्ले पर, यानी जहाँ वो बैठ कर नमाज़ पढ़ रहा है वहीं बैठा रहे यहाँ तक कि इशराक की नफिल नमाज पढ़ ले और सिर्फ खैर ही बोले, तो उसके गुनाह बख्श दिए जाएंगे, अगरचे समंदर के झाग के बराबर हो। यानी आपने फ़ज्र की नमाज अदा की, अब उसके बाद आप बैठ गए, कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं, कोई वजीफ़ा पढ़ रहे हैं, दरूद पाक पढ़ रहे हैं, तौबा व इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं और फिर उसके बाद इशराक की नमाज का वक्त हो गया, आपने 2 रकात इशराक की नमाज पढ़ी, तो आपके तमाम गुनाह अल्लाह तबारक व ताला माफ़ फरमा देगा, अगरचे आपके गुनाह समंदर के झाग के बराबर हो। मैं पहले भी बता चुका हूँ, झाग का मतलब होता है जब पानी जो होता है समंदर का वो किसी चीज़ से टकराता है तो पानी में बारीक बारीक दाने टाइप के बुलबुले पैदा हो जाते हैं, जिसको हम और आप मतलब मशीन भी नहीं गिन सकती। तो फरमाते हैं अगर उससे भी ज़्यादा गुनाह होंगे तो इशराक की नमाज़ पढ़ने से अल्लाह तबारक व ताला उन गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। तो मतलब इशराक की 2 रकात जो नमाज है इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है, आप ज़रूर पढ़ें। मर्द औरत दोनों के लिए मसला है, ठीक है। अब फजीलत तो हो गई, अब आप सुनिए कि इशराक की नमाज का वक्त कब है। बहुत गौर से सुनना। देखो, सूरज निकलने के 20 मिनट बाद से लेकर 20 या 25 मिनट बाद से लेकर ज़वाल के वक्त तक इशराक का वक्त रहता है। आप इस पूरे वक्त में कभी भी इशराक की नमाज़ पढ़ सकते हो। थोड़ा आसान करता हूँ ताकि आपको समझ में आए। देखिए, सूरज निकलना यानी जिसको तुलुए आफ़ताब कहा जाता है और ज़वाल का वक्त, ये 2 चीज़ें हैं और हर शहर में, हर मुल्क में ज़वाल का वक्त और तुलुए आफ़ताब यानी सूरज निकलने का वक्त बदलता रहता है, ये एक जैसा नहीं रहता है। तो आसान तरीका है इसको मालूम करने का ये है कि आप अपने मोहल्ले की मस्जिद में जाइए और वहाँ इमाम साहब से या मौज़िन साहब से या जो भी वहाँ पे हैं उनसे पूछिए कि आज के दिन, यानी जिस दिन आप पूछने गए हैं उस दिन तुलुए आफ़ताब यानी सूरज निकलने का वक्त और ज़वाल का वक्त क्या है, तो वो आपको देखकर बता देंगे। अब मैं एक मिसाल एग्जाम्पल देता हूँ आपको ताकि आपको मसला काफ़ी बेहतर तरीके से समझ में आए। मैं सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूँ, इसको समझो गौर से। मान लेते हैं कि जिस शहर में आप रहते हो, जिस गांव में आप रहते हो, अभी वहाँ जो सूरज निकलता है वो सुबह 6 बजे और ज़वाल का जो वक्त है वो 11:30 बजे। तो सूरज निकलने के 20 से 25 मिनट बाद आपको पढ़ना है इशराक की नमाज। तो मान लेते हैं अगर सूरज सुबह 6 बजे निकलता है तो आपको 6:30 बजे से लेकर 11:30 बजे तक इस पूरे लंबे वक्त में आप कभी भी इशराक की नमाज पढ़ सकते हो।
ٹھیک ہے، اب آپ کو وقت سمجھ میں آ گیا۔ سورج نکلنے کے 20 یا 25 منٹ بعد سے لے کر زوال سے پہلے تک اشراق کا وقت ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی مسئلہ کلیئر ہو گیا۔ اب آپ سنیے کہ آخری سوال کہ اشراق کی نماز میں کتنی رکعتیں ہوتی ہیں، نیت کیسے کرنا ہے اور طریقہ کیا ہے۔ دیکھیے، اشراق کی نماز میں 2 رکعت ہوتی ہے، آپ 4 بھی پڑھ سکتے ہیں، 2 ہی پڑھا جاتا ہے اکثر کر کے۔ تو پہلے آپ نیت سنیے، نیت کہ میں نے 2 رکعت نماز نفل اشراق واسطے اللہ تعالیٰ کے رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر، مرد ہو یا عورت دونوں کو بالکل اسی طرح نیت کرنا ہے۔ اچھا، ایک بات یہاں پر بتا دوں کہ اشراق کی نماز میں کوئی خاص صورت نہیں پڑھنا ہے کہ پہلی رکعت میں یہ صورت پڑھنا ہے، دوسری رکعت میں یہ صورت پڑھنا ہے۔ آپ کو جو صورت یاد ہے، الگ الگ صورتیں یاد ہیں تو ہر رکعت میں الگ صورت پڑھیے، اگر ایک ہی صورت یاد ہے تو دونوں رکعت میں وہی ایک صورت پڑھیے، آپ کی اشراق کی نماز ادا ہو جائے گی۔ تو آپ کو نیت کر کے اللہ اکبر بول کر، تکبیر تحریمہ بول کر آپ کو نیت باندھ لینا ہے۔ ایک مرتبہ ثنا پڑھنا ہے، ثنا سنیے، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک۔ اس کے بعد آپ ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ پھر آپ کو ایک مرتبہ سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف پڑھنا ہے، کافی غور سے سنیے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد آپ ایک مرتبہ آہستہ سے آمین کہیں، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اس کے بعد کوئی سورت پڑھیں۔ مثال کے طور پر میں ایک سورت پڑھ کر آپ کو بتاتا ہوں، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ تو سورہ فاتحہ اور سورت پڑھنے کے بعد اب آپ کو اللہ اکبر بول کر رکوع میں جانا ہے، اور کم سے کم 3 مرتبہ یا زیادہ سے زیادہ 7 مرتبہ آپ کو یہ تسبیح پڑھنا ہے، سبحان ربی العظیم، ایک دم ایسے ہی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، جلدی جلدی نہیں پڑھنا ہے، سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم۔ پھر آپ سمیع اللہ لمن حمیدہ اور ربنا لک الحمد کہتے ہوئے رکوع سے سر اٹھائیے اور بالکل سیدھا کھڑے ہو جائیے، پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیے اور کم سے کم 3 مرتبہ اور زیادہ سے زیادہ 7 مرتبہ یہ تسبیح پڑھیے، سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ۔ پھر آپ اللہ اکبر کہہ کر پہلے سجدے سے سر اٹھائیے اور بالکل اطمینان سے بیٹھ جائیے، اور دوسرے سجدے میں جانے سے پہلے ایک مرتبہ یہ تسبیح پڑھیے، اللہم رب اغفر لی، دوبارہ سن لو، اللہم رب اغفر لی، اس کا مطلب ہوتا ہے اے اللہ میرے گناہ بخش دے۔ یہ پڑھنے کے بعد پھر آپ اللہ اکبر کہہ کر دوسرے سجدے میں جائیے، 3 مرتبہ تسبیح پڑھیے، پھر آپ اللہ اکبر کہہ کر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیے۔ یاد رکھنا دوسری رکعت میں آپ کو ثنا اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نہیں پڑھنا ہے، دوسری رکعت میں آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پھر سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، پھر آمین کہنا ہے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنا ہے، پھر کوئی سورت ملانا ہے، اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کر رکوع سجدہ وغیرہ کرنا ہے اور آ کر اتحیات میں بیٹھ جانا ہے، تشہد میں بیٹھ جانا ہے۔ تشہد مطلب جہاں پر ہم بیٹھ کر اتحیات، درود ابراہیمی، دعائے معصورہ وغیرہ پڑھتے ہیں۔ یاد رکھنا اگر آپ 4 رکعت پڑھ رہے ہو تو آپ کو اتحیات پڑھ کر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے، اور بالکل ویسے ہی تیسری اور چوتھی رکعت ادا کرنا ہے جیسا کہ آپ نے دوسری رکعت ادا کری تھی، ٹھیک۔ اور اگر آپ 2 رکعت پڑھ رہے ہو تو دوسری رکعت پڑھنے کے بعد آپ کو اتحیات پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے، دعائے معصورہ پڑھنا ہے۔ دعائے معصورہ نہیں یاد ہے تو آپ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار یہ پڑھ سکتے ہیں۔
التحیات درود ابراہیمی دعائے معصورہ تو آپ کو یاد ہی ہوگا۔ تو اس طرح سب کچھ پڑھنے کے بعد پھر آپ کو سلام پھیرنا ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اس طرح آپ کی اشراق کی 2 رکعت نفل نماز ادا ہو جائے گی۔ تو امید کرتا ہوں کہ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ اشراق کی نماز پڑھنے کا فائدہ کیا ہے، اس کا وقت کیا ہے، رکعت کتنی ہیں، نیت کیسے کرنا ہے اور اس کا طریقہ کیا ہے۔ پھر بھی اگر آپ کا کوئی سوال ہے یا اگر آپ اور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں چاشت کی نماز کے بارے میں، صلاۃ التوبہ کے بارے میں، صلاۃ الحاجت کے بارے میں، یا اس کے علاوہ آپ کسی بھی چیز کے بارے میں ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے، میں انشاءاللہ تعالی اس پر ویڈیو بنا دوں گا۔ تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ السلام علیکم۔